सच ने सबको खामोश कर दिया। ज़िला शरकोट के करीब एक सुनसान सी बस्ती थी जिसे लोग वीरान कोट कहते थे। बस्ती कई सालों से खाली पड़ी थी क्योंकि वहाँ एक ऐसा खौफनाक वाक़या हुआ था जिसने पूरी आबादी को एक ही रात में उजाड़ दिया। लोग कहते थे कि उस रात बस्ती में अजीब सी सरगोशियाँ गूंजती थी और घरों के दरवाजे खुद ब खुद खुलते और बंद होते थे। कुछ लोगों ने तो खिड़कियों में इंसानी शक्लें भी देखी थी जो नामुकम्मल इंसान लगती थी, ना कोई और वजूद। इस बस्ती के अंदर जाने की किसी में हिम्मत न थी, मगर फराज जो एक नौजवान यूट्यूबर था, हर पुरसार जगह की हकीकत देखना चाहता था। उसने फैसला किया कि वो वीरान कोट जाकर अपनी आंखों से देखेगा कि आखिर वहाँ क्या छुपा हुआ है। लोग उसे बहुत समझाते रहे मगर वो ना माना। शाम के वक्त जब सूरज ढलने लगा, फराज अपने कैमरे, टार्च और बैग के साथ बस्ती के अंदर दाखिल हुआ। हवा में एक अजीब बोसीदा बू थी जिससे सदियों से मुर्दा चीज़ें वहाँ पड़ी हों। उसे अंदाज़ा नहीं था कि वो जिस जगह कदम रख रहा है वहाँ सब कुछ छोड़कर वापस आना आसान नहीं होगा। बस्ती के अंदर दाखिल होते ही फराज ने देखा कि तमाम घर टूटे हुए थे, दीवारों में दरारें थीं, खिड़कियों के शीशे गायब और जगह जगह जली हुई लकड़ियों के टुकड़े पड़े थे, जैसे कभी यहाँ आग भड़की हो। फराज ने कैमरा ऑन किया और बोलने लगा कि वो आज यहाँ एक रात गुजार कर हकीकत सामने लाएगा। चलते हुए उसे यूँ लगा जैसे किसी ने पीछे से उसका नाम पुकारा है, मगर जब उसने मुड़कर देखा तो वहाँ सिर्फ टूटी दीवारें थीं। उसने खुद को समझाया कि शायद हवा की वजह से ऐसा लगा हो। बस्ती के बीच में एक पुराना कुआं था जिसके गिर्द चंद टूटी कुर्सियाँ बिखरी थी। फराज ने टार्च कुएं में डाली तो अंदर गूढ़ अंधेरा था, मगर एक लम्हे को उसे लगा जैसे नीचे कोई सांस ले रहा हो। आवाज़ बहुत मध्यम थी मगर मौजूद ज़रूर। फराज ने झटके से पीछे हटकर टार्च बंद कर दी। पूरी फ़ज़ा जैसे उसकी हरकत देख रही हो। बस्ती में खामोशी इतनी गहरी थी कि अपने कदमों की चाप भी डरा रही थी। उसके दिल में पहली बार हल्का सा इज़्तिराब पैदा हुआ। फराज ने फ़ैसला किया कि वो रात गुजारने के लिए किसी एक घर में दाखिल हो जाए। उसने एक ऐसा घर चुना जो बाकी घरों से कदरे बेहतर हालत में था। अंदर दाखिल होने पर एक अजीब सर्द हवा उसके चेहरे से टकराई, हालांकि बाहर हवा बिल्कुल बंद थी। घर के मरकज़ी कमरे में टूटी हुई कुर्सी, बोसीदा बिस्तर और एक बड़ा सा आईना पड़ा था। आईने पर धूल जमी थी मगर दरमियान में किसी ने हाथ फेरा हुआ था, जैसे अभी किसी ने सफाई की हो। फराज ने टार्च की रोशनी हर तरफ डालते हुए वीडियो रिकॉर्डिंग करना शुरू की। जैसे ही उसने आईने के सामने कैमरा किया, उसने अपनी परछाई के पीछे एक स्याह धब्बा देखा जो हिल रहा था। वो घबरा कर पीछे मुड़ा मगर वहाँ कोई न था। आईने में धब्बा गायब, लेकिन दिल में बेचैनी बढ़ गई। फ़ज़ा में हल्का सा सरगोशी जैसा शोर उठने लगा। फराज ने एक लम्हे के लिए सोचा कि शायद बाहर चला जाए, मगर फिर वो ख़ुद को बहादुर साबित करने की ज़िद में रुका रहा। रात गहरी होती गई और बस्ती का अंधेरा मज़ीद वहशतनाक हो गया। फराज ने बैठकर कुछ खाने की कोशिश की, मगर हर चंद लम्हों बाद कोई ना कोई आवाज़ से उसे चौंका देती। कभी छत पर कुर्चने की आवाज़, कभी कमरे में हवा के झोंके जैसी सरसराहट, कभी कदमों की चाप। अचानक घर के पिछले हिस्से से एक ज़ोरदार धमाका हुआ। ऐसे लगा जैसे कोई भारी चीज़ फर्श पर गिरी हो। फराज टार्च उठाकर आहिस्ता कदमों से पिछली तरफ बढ़ा। वहाँ फर्श पर एक पुरानी लकड़ी की अलमारी गिरी हुई थी, मगर अजीब बात यह थी कि उस अलमारी के पीछे दीवार पर कोई इबारत खून जैसे गहरे रंग में लिखी हुई थी, यहाँ कोई वापस नहीं जाता। फराज की टांगें कांपने लगी। दीवार के अल्फाज जैसे हिल रहे थे, उनमें हरकत थी और वो आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद फैलते जा रहे थे। फराज ने फ़ौरन पीछे हटकर टार्च बंद कर दी, मगर अंधेरे में उसे महसूस हुआ कि कोई उसके बिल्कुल करीब खड़ा है। अंधेरे में वो मौजूदगी इतनी वाज़ेह थी कि फराज का सांस रुकने लगा। उसे लगा जैसे कोई उसके कंधे के करीब अपना चेहरा ले आया हो। जैसे ही उसने हिम्मत करके टार्च जलाई, रोशनी में कोई न था, मगर टार्च की रोशनी दीवार तक पहुंचते ही इबारत गायब हो चुकी थी, जैसे कभी वहाँ थी ही नहीं। फराज ने गहरी सांस ली और मरकज़ी कमरे में वापस आकर बैठ गया। अचानक पूरे घर में ज़ोरदार दरवाज़ों की आवाज़ गूंजने लगी। लग रहा था जैसे हर कमरे के दरवाजे को कोई पूरी कुव्वत से बंद कर रहा हो। फराज ने कांपते हाथों से कैमरा उठाया, मगर जैसे ही उसने रिकॉर्डिंग शुरू की, घर में एक रख्त और भारी सरगोशी गूंजी। तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था।
فراز نے فوراً ٹارچ گھمائی مگر آواز کی سمت کا اندازہ نہ ہو سکا، جیسے دیواروں خود بول رہی ہوں۔ اسے احساس ہوا کہ اب یہاں کچھ بہت غلط ہونے والا ہے۔ اچانک آئینے سے دھماکے جیسی آواز آئی۔ فراز چونک گیا اور آئینے کی طرف بھاگا۔ آئینے کے اندر اب اس کی اپنی پرچھائی نہیں تھی، بلکہ ایک سیاہ وجود کھڑا تھا جو آہستہ آہستہ اس کی طرف جھک رہا تھا۔ اس کا چہرہ انسانی شکل جیسا تھا مگر آنکھیں خالی گڑھوں کی طرح تھیں۔ فراز نے چینک کر آئینے توڑنے کے لیے پتھر اٹھایا، لیکن جیسے ہی پتھر آئینے سے ٹکرایا ساری آواز رک گئی۔ پورا گھر کچھ لمحوں کے لیے بالکل خاموش ہو گیا۔ پھر اچانک ٹھنڈی ہوا کا شدید جھونکا اندر آیا، کھڑکیاں کھڑکنے لگی، دروازہ خود بخود بند ہو گیا اور باہر سے کسی نے 3 بار زور سے دستک دی۔ فراز ہڑبڑا کر دروازے کی طرف بھاگا مگر دستک دینے والا کوئی نہ تھا۔ جیسے ہی وہ واپس پلٹا اسے محسوس ہوا کہ آئینے کے ٹوٹے ٹکڑے حرکت کر رہے ہیں۔ وہ خود بخود فرش پر رینگتے ہوئے اکٹھے ہو کر ایک شکل بنانے لگے۔ ایک عورت کا چہرہ جس کی آنکھوں میں ناقابل برداشت غصہ تھا، وہ چہرہ فرش پر بنتا گیا اور پھر اچانک غائب ہو گیا، مگر اس کی جگہ ایک عجیب سی چیخ پورے گھر میں گونجنے لگی۔ فراز نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر دروازہ جیسے کسی نے باہر سے پکڑ رکھا ہو۔ اس نے پورے زور سے دھکا دیا مگر بے سود۔ پھر اچانک کمرے کی چھت سے کسی کے بھاگنے جیسی آواز آئی، جیسے کوئی بہت تیزی سے حرکت کر رہا ہو۔ فراز نے ٹارچ چھت کی طرف کی تو وہاں کوئی نہ تھا، مگر آوازیں ہنوز جاری تھی۔ یہ آوازیں اب پورے گھر کے اندر دوڑتی پھر رہی تھی، کبھی بائیں کبھی دائیں، کبھی پیچھے کبھی سامنے۔ فراز کا دماغ سن ہونے لگا۔ اس نے کیمرہ اٹھایا لیکن کیمرے کی اسکرین خود بخود بند ہو گئی، پھر آن ہوئی پھر بند، جیسے کسی نے غیر مرئی طاقت نے اس پر قبضہ کر لیا ہو۔ اچانک ایک سایہ دیوار سے الگ ہو کر اس کے بالکل سامنے آ کھڑا ہوا۔ وہ سایہ انسانی شکل رکھتا تھا مگر پوری طرح دھواں تھا۔ اس کی آنکھوں سے ہلکی سرخی نکل رہی تھی، جیسے کسی نے دکھتا انگارہ اندر رکھ دیا ہو۔ سایہ آہستہ آہستہ فراز کے گرد گھومنے لگا، کبھی اس کے چہرے کو چھوتا، کبھی پیروں کو۔ اس کی حرکت میں ایک عجیب سرد پن تھا۔ فراز بھاگنے لگا مگر سائے نے راستہ بند کر دیا، جیسے دیواریں بدل کر اس کے سامنے آ رہی ہوں۔ پھر سایہ اچانک رک گیا اور اپنی دھواں بھری انگلی سے فرش پر کچھ لکھنے لگا۔ الفاظ ظاہر ہوئے، تم نے ہماری نیند توڑی۔ فراز کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اسے لگا جیسے بستی میں کبھی کچھ سویا ہوا تھا اور اب اس نے اسے جگا دیا ہے۔ جیسے ہی الفاظ لکھے گئے پورا گھر لرزنے لگا، الماریاں گری، برتن ٹوٹے اور چھت سے گرد اترنے لگی۔ سائے نے اپنا چہرہ قریب کر کے سرگوشی کی، اب تم نہیں جا سکتے۔ فراز نے پوری طاقت سے کیمرہ اس کے اندر پھینکا اور دڑام سے دروازہ خود بخود کھل گیا۔ فراز تیزی سے گھر سے نکلا اور بستی کے بیچوں بیچ بھاگنے لگا، مگر عجیب بات یہ تھی کہ بستی کی ساخت بدل چکی تھی۔ جو گلیاں سیدھی تھی وہ اب ٹیڑھی تھی، جو کھلے راستے تھے وہ بند ہو چکے تھے۔ ہر دیوار پر سائے چل رہے تھے، کبھی دائیں کبھی بائیں۔ بستی کے بیچ موجود پرانے کنویں میں سے ایک عجیب سی روشنی نکلنے لگی، جیسے نیچے کچھ جل رہا ہو۔ روشنی کے ساتھ دھواں اٹھ رہا تھا اور دھوئیں میں ایک عورت کی دھیمی آواز گونج رہی تھی، یہ جگہ چھوڑ کر کوئی نہیں جاتے، کوئی نہیں۔ فراز نے بھاگتے ہوئے زمین پر پڑا ایک تختہ کھینچا مگر اس کے نیچے انسانی ہڈیاں تھیں، کچھ تازہ کچھ پرانی۔ اس نے خوف کے مارے چینخ مار دی اور سیدھا بستی سے باہر جانے والے راستے کی طرف بھاگا، لیکن وہ راستہ بھی اب ایک لمبی اندھیری گلی میں بدل چکا تھا جس کے آخر میں صرف تاریکی تھی۔ جیسے ہی فراز اس اندھیرے میں داخل ہوا اسے محسوس ہوا جیسے زمین اس کے قدم نگل رہی ہے۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو پوری بستی اس پر نظریں جمائے کھڑی تھی، سائے، ٹوٹی شکلیں، دھوئیں کے وجود اور وہ عورت جس کا چہرہ آئینے پر ابھرا تھا، سب دھیرے دھیرے اس کی طرف بڑھ رہے تھے۔ فراز نے پوری طاقت سے دوڑ لگائی مگر اندھیرا جیسے کہ اس کے ساتھ دوڑ رہا ہو۔ چند لمحوں میں وہ گلی کی آخری سرے تک پہنچ گیا مگر وہاں کوئی راستہ نہیں تھا، صرف ایک اونچی سیاہ دیوار۔ وہ دیوار کو چرنے لگا مگر جیسے ہی اس نے اوپر ہاتھ رکھا ایک برف جیسے ٹھنڈے ہاتھ نے اس کے ہاتھ کو جکڑ لیا۔ وہ ہاتھ عورت کا تھا۔ اس نے فراز کو پیچھے گھسیٹ لیا۔ فراز نے چینخ ماری مگر آواز کہیں دب گئی۔ عورت نے سرگوشی کی،
ہمیں نیند سے جگانا نہیں چاہیے تھا، اب تم بھی ہمارے ساتھ رہو گے۔ اور پھر اندھیرے نے اسے اپنے اندر کھینچ لیا۔ اگلی صبح پولیس اور گاؤں کے چند لوگ بستی کے قریب پہنچے، کیونکہ رات بھر انہوں نے عجیب آوازیں سنی تھی۔ جب وہ اندر گئے تو بستی ہمیشہ کی طرح خاموش تھی، مگر ایک گھر کے اندر انہیں فراز کا کیمرہ ملا، ٹوٹا ہوا، مٹی میں ڈوبا ہوا۔ کیمرہ اٹھاتے ہی اس کی آخری ریکارڈنگ خود بخود چلنے لگی۔ ویڈیو میں فراز بھاگ رہا تھا، چیخ رہا تھا، کچھ کہہ رہا تھا، مگر آواز دھندلی تھی۔ آخری لمحے کے لیے فریم میں ایک عورت کا دھندلا چہرہ اس کے پیچھے نظر آیا، اور پھر ویڈیو بند ہو گئی۔ پولیس نے پورا علاقہ چیک کیا، مگر فراز کہیں نہ ملا۔ صرف ایک چیز ملی، ایک آئینہ جس کے وسط میں فراز کی دھندلی پرچھائی تھی جو ہل رہی تھی۔ گاؤں کے بزرگوں نے آئینہ دیکھ کر آہستہ کہا، ویران کوٹ پھر ایک روح لے گیا۔ اس دن کے بعد آج تک کوئی شخص دوبارہ اس بستی میں داخل نہیں ہوا، مگر رات کے وقت کبھی کبھی وہاں ایک نوجوان کی چیخ سنائی دیتی ہے، جیسے کوئی اب بھی نکلنے کی کوشش کر رہا ہو۔